السلام علیکم جی، میں سٹی ٹریفک پولیس لاہور سے مخاطب ہوں. میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ خود بھی ہیلمٹ پہنیں اور اپنے دوستوں، اپنے اہل و احباب، بچوں کو ہیلمٹ پہنائیں، اور موٹر سائیکل پہ ہیلمٹ پہننا بہت لازمی ہے. جس طرح موبائل کے اوپر کور استعمال کرتے ہیں موبائل کو سیفٹی کے لیے، اس طرح ہیڈ انجری سے بچنے کے لیے جو ہے نا ہیلمٹ پہنیں، اپنی جان کی حفاظت کریں اور اپنے سیف اینڈ ساؤنڈ گھر پہنچیں.